ایک صاحب بڑے کنجوس تھے، بازار جاتے تھے، چیز کا ریٹ پوچھتے تھے، گھر آ کے نوکر سے کہتے تھے یہ اتنے کی چیز ملے گی، فلاں دکاندار سے جا کے لے آؤ۔ نوکر بڑا تیز ہے، وہ پھر بھی سوچتا رہتا ہے کہ ڈنڈی کہاں مارنی ہے، ٹانکا کہاں لگانا ہے۔ انہوں نے کہا میرا نام حسن ہے اور sin 6 روپے لگیں گے اور جا کے لکھوا کے لاؤ فلاں کاتب سے۔ اب وہ رستے میں سوچتا کہ پیسے کہاں سے مارنے، کیسے مارنے، یہ تو پیسے طے کر کے آیا ہے۔ اب کاتب کے پاس کیا کرنے کے لفظ خط لکھ دو۔ اس نے کہا sin 4 روپے ہوں گے، نہیں کہ لو 4 روپے۔ جب وہ پہ نقطہ ڈالنے لگا کہنا نقطہ ادھر ڈالو نون میں۔ اس نے کہا بھائی یہ کا نقطہ ہے، کہنا نہیں میرا نقطہ ہے ادھر ڈالو، تو 2 روپے بچا گیا۔ یہی ہمارے وزیر خزانہ کر رہے ہیں آج۔ اسی طرح ایک صاحب نے مچھلی بیچتے تھے، لکھ کے لگایا ہوا تھا یہاں تازہ مچھلی بکتی ہے۔ ایک سیاستدان آیا، اس نے کہا یہاں کیا ہوتا ہے، مچھلی تو نظر آ رہی ہے، یہ تو اضافی لفظ ہے، کاٹو اس کو۔ انہوں نے برش لے کے لفظ کاٹ دیا یہاں، باقی رہ گیا تازہ مچھلی بکتی ہے۔ ایک اور سیاستدان آیا، کہنے کا تم باسی بھی بیچتے ہو، لیکن نہیں باسی تو نہیں بیچتا، تو کہنا پھر تازہ کو لکھا ہوا کاٹو اس کو۔ وہ برش لیا لفظ تازہ بھی کاٹ دیا، باقی رہ گیا مچھلی بکتی ہے۔ اب ایک اور سیاستدان آیا، کہنا تم بکرے بھی بیچتے ہو، تو جو غریب بکرے تو نہیں بیچتا ہو، لیکن مچھلی کو لکھا ہوا کاٹو اس کو۔ بکتی ہے، اسے کیا تم مفت بھی دیتے ہو، اس کو پورے جگہ بکتی نہیں کاٹ دیا۔ اب رہ گیا ہے، اب ایک اور سیاستدان ہے کہ لگا بھائی مچھلی ہے تو ہے نا، نہ ہوتی تو ہے کہاں جو نہیں کاٹو اس کو۔ یہی شوکت علی صاحب کر رہے ہیں۔ ہندوستان سے تشریف لائے ہوئے، ہندوستان سے جب بھی ہمارے شاعر آتے ہیں تو ان کے لیے ایک تنویر صفرا کا شعر نظر کرتا ہوں کہ ہمارے درمیاں بے سود دیوار کدورت ہے، ہمارے درمیاں بے سود دیوار کدورت ہے، تجھے میری ضرورت ہے مجھے تیری ضرورت ہے۔ اور ایک اور میرا شعر بھی ہے کہ ہم اگرچہ دور ہیں رشتہ مگر ٹوٹا نہیں، ہم اگرچہ دور ہیں رشتہ مگر ٹوٹا نہیں، کچی مٹی کا گڑھا دریا میں ہے پھوٹا نہیں۔ تشریف لاتے ہیں بھارت سے تشریف لائے وہ شاعر جناب سکندر حیات گڑبڑ، ان کو خاص طور پہ پاکستان میں گڑبڑ پھیلانے کے لیے بھیجا گیا، ادبی گڑبڑ۔ السلام علیکم، جی دلو پیش کرتا ہوں چار سے بلا فرمائیے کہ میں تو ہر روز پٹوں عشق میں مجنوں کی طرح، میں تو ہر روز پٹوں عشق میں مجنوں کی طرح، اور تڑپتی ہے میرے پیار میں لیلا میری۔ میں تو ہر روز پٹوں عشق میں مجنوں کی طرح، اور تڑپتی ہے میرے پیار میں لیلا میری۔ اس کے ابا کو تو دنیا سے اٹھا لے یارب، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ کہ میں تو ہر روز پٹوں عشق میں مجنوں کی طرح، اور تڑپتی ہے میرے پیار میں لیلا میری۔ اس کے ابا کو تو دنیا سے اٹھا لے یارب، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ ایک خاتون زمین پہ گر گئی، بوڑھی عورت نوجوان نے پکڑ کے اس کو اوپر اٹھایا، کہنے کہ بیٹا تو نے مجھے اٹھایا اللہ تجھے اٹھائے۔ پیش کرتا ہوں کہ شادی تو 4 کر چکا فصل بہار میں، شادی تو 4 کر چکا فصل بہار میں، گزرانا ایک دن بھی مگر اپنا پیار میں۔ شادی تو 4 کر چکا فصل بہار میں، گزرانا ایک دن بھی مگر اپنا پیار میں۔ میں تو مشاعروں میں رہا اور بیویاں 2 آرزو میں مر گئی 2 انتظار میں۔ شادی تو 4 کر چکا فصل بہار میں، گزرانا ایک دن بھی مگر اپنا پیار میں۔ میں تو مشاعروں میں رہا اور بیویاں 2 آرزو میں مر گئی 2 انتظار میں۔ اور تمہیں خبر بھی ہے آنکھوں پہ کیوں لگا چشمہ، تمہیں خبر بھی ہے آنکھوں پہ کیوں لگا چشمہ، جو میری جان تھی کل تک وہ اب میری نہ رہی۔ تمہیں خبر بھی ہے آنکھوں پہ کیوں لگا چشمہ، جو میری جان تھی کل تک وہ اب میری نہ رہی۔ ذرا سی بات پہ اس نے دیا میرے تھپڑ، پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی۔
تمہیں خبر بھی ہے آنکھوں پہ کیوں لگا چشمہ؟ جو میری جان تھی کل تک وہ اب میری نہ رہی، ذرا سی بات پہ اس نے دیا میرے تھپڑ، پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ اور ہماری اس محبت کا نہ یہ انجام ہو جائے، ہماری اس محبت کا نہ یہ انجام ہو جائے، کہاں جوتے پڑے سر پر کہاں کوہرام ہو جائے۔ ہماری اس محبت کا نہ یہ انجام ہو جائے، کہاں جوتے پڑے سر پر کہاں کوہرام ہو جائے۔ وہ تیرا باپ لے کر گھومتا ہے جیب میں کٹا، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے۔ اور پیش کے دورت کہا معشوق نے مجھ کو یہ میری بے وفائی پر، کہا معشوق نے مجھ کو یہ میری بے وفائی پر، ملے غم اس قدر تو سوکھ کر امچور ہو جائے۔ کہا معشوق نے مجھ کو یہ میری بے وفائی پر، ملے غم اس قدر تو سوکھ کر امچور ہو جائے۔ تو مجھ کو چھوڑ کے اماں سے میری دل لگا بیٹھا، سنن تو بے وفا کے نام سے مشہور ہو جائے۔ اور ہم اس سے عشق فرمانے گئے تو باپ نے اس کے ہماری ٹانگ توڑی اور ہمارا سر مڈایا ہے۔ ہم اس سے عشق فرمانے گئے تو باپ نے اس کے ہماری ٹانگ توڑی اور ہمارا سر مڈایا ہے۔ ہماری دیکھ کر حالت کہا معشوق نے ہنس کر، بہاروں پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے۔ ایک نظم پیش کرتا ہوں، لازم فرمائیے کہ میں نے یہ بات بزرگوں سے سنی ہے اکثر، جب بھی مہمان کا ہو گھر میں کسی کے بھی گزر، اس کی خاطر کرو اللہ کا فرمان ہے یہ، اس کی عزت کرو انسان کی پہچان ہے یہ۔ ایک مہمان میرے گھر میں جو کل آیا تھا، میری بیگم نے تعارف میرا کروایا تھا، ناشتہ اس نے کیا اور کیا لنچ ڈنر، رات میں دودھ کے پیالے کی ملی اس نے خبر، پان سگریٹ تو وہ یوں بھی اڑاتا تھا بہت، ٹانگ مرغے کی وہ دانتوں سے چباتا تھا بہت۔ میں نے بڑھ چڑھ کے کری اس کی جو خاطرداری، پیش آنے نہیں دی اس کو کوئی دشواری، میری مہمان نوازی کا بھرم ٹوٹ گیا، میزبانی کا یہ مزدھار میں دم ٹوٹ گیا۔ حال کچھ ایسا ہوا تھا میرے سمان کے ساتھ، گھر سے گھر والی بھی رخصت ہوئی مہمان کے ساتھ۔ اور حضرات ایک چھوٹی سی نظر پیش کرتا ہوں۔ حضرات ہمارے ملک میں بھی، شاید آپ کے ملک میں ایسا ہوتا ہوگا کہ کچھ حادثہ ہو جاتا ہے، کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے بیرونی ملک کا ہاتھ ہے، تو میں پیش کرتا ہوں نا، اس کو کہتے ہیں ہمارے یہاں ودیشی ہاتھ، کہ ایک لیڈر سے کہا میں نے الیکشن آ گیا، وہ یہ بولے اس کے پیچھے بھی ودیشی ہاتھ ہے۔ ایک لیڈر سے کہا میں نے الیکشن آ گیا، وہ یہ بولے اس کے پیچھے بھی ودیشی ہاتھ ہے۔ ہر طرف ہے قتل و غارت، ہر طرف فتنہ بپا، وہ یہ بولے اس کے پیچھے بھی ودیشی ہاتھ ہے۔ لیڈروں میں بے وفائی کا چلن کیسے بڑھا، وہ یہ بولے اس کے پیچھے بھی ودیشی ہاتھ ہے۔ پھر کہا جھجلا کہ میں نے آپ کچھ پاگل ہیں کیا، وہ یہ بولے اس کے پیچھے بھی ودیشی ہاتھ ہے۔ کر کے ان سے گفتگو میں سر پکڑ کر رہ گیا، اور اچانک ان کا پی اے بھی وہاں پر آ گیا۔ اس نے خوش ہو کر کہا سر آپ کے بیٹا ہوا، وہ یہ بولے اس کے پیچھے بھی ودیشی ہاتھ ہے۔ کہ بیگم کے ساتھ کیسے کٹے گی میری حیات، کرتی ہے میرے ساتھ وہ ہر روز واردات۔ چوہا بنا ہوا ہوں میں بلی ہے اہلیہ، جینا میرا تو دوست تو دشوار ہو گیا۔ ایک روز تھا میں شہر سے باہر گیا ہوا، اس کا نہ جانے کس پہ تھا پارا چڑھا ہوا۔ کہنے لگی وہ جوش میں نوکر کو بلا کر، غصے میں بھڑک اٹھی وہ بیلن کو اٹھا کر، جمن میاں تم آج سے حد میں رہا کرو، جو کچھ کہوں میں تم سے وہ سب کچھ سہا کرو۔ تیور بدلتے دیکھ کے وہ بھی بھڑک گیا، غصے میں اس نے ہاتھ جھٹک کر یہ کہہ دیا، عزت میں کر رہا ہوں اسے ڈر نہ جانیے، نوکر ہوں آپ کا مجھے شوہر نہ جانیے۔